میں خان صاحب کے ٹائیگروں سے مخاطب ہوں، میں ان کو کہہ رہا ہوں کہ بڑے عرصہ سے آپ انتظار کر رہے ہیں کہ جلسہ کب ہوگا، یاد رکھے کہ انشاءاللہ تعالی 8 ستمبر کو ہم دوبارہ آئیں گے اور زور سے آئیں گے، انشاءاللہ تعالی آپ کی طاقت کے ساتھ آئیں گے، پرامن طریقے سے آئیں گے اور خان صاحب کی آزادی کے لیے انشاءاللہ تعالی آئیں گے۔ سب نے مل کر کے خان صاحب کے لیے جلسہ کرنا ہے 8 ستمبر کو، یاد رکھنا، اسلام آباد۔